कराची में बारिशों का सिलसिला जारी, मुख्तलिफ वाक़यात में 4 अफराद जाँ बहक, मुतअद्दिद ज़ख्मी हो गए। मलीर नदी का बंद टूटने से पानी गोठों में दाखिल, कोरंगी नदी में फंसे 6 अफराद को बचा लिया गया। बिलोच कॉलोनी में दादा भाई बंद टूटने से पानी घरों में दाखिल, सईद गनी का इलाके का दौरा, सुखन नदी के बंद टूटने से भी पानी इर्द गिर्द के इलाकों में दाखिल, नेशनल हाईवे को बंद कर दिया गया। मुख्तलिफ इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का मुख्तलिफ अजला का दौरा, कमिश्नर कराची को फौरी लोगों ने निकालने की हिदायत कर दी। मुराद अली शाह ने ठट्ठा के बारिश से मुतासरा इलाकों का भी जायजा लिया गया। वज़ीर आला सिंध ने PHA PDM में और ज़िले इंतजामिया की कारकर्दगी को सराहा। मुराद अली शाह का हैदराबाद कॉलोनी नागिन मोरी का भी दौरा, अवामी शिकायत सुनी। मुराद अली शाह की अवाम के मसाइल हल करने की इंतजामिया को हिदायत। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की कराची में बारिश की सूरत हाल पर कड़ी नजर। बिलावल भुट्टो की हिदायत पर वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर शाह का मलीर और मुतासरा इलाकों का दौरा। नासिर शाह कहते हैं कि मुतासरा इलाकों में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने का काम तेजी से जारी है। मुतासरा खानदानों को खाने पीने और दीगर सहूलियात की फराहमी का काम भी जारी है। जिन शिगाफों से पानी का रसाव आबादी को मुतासर कर रहा है, उन पर काम का आगाज हो चुका है। कराची में बारिशों से तबाहकारी पर वफाकी वजीर अली जैदी ने खामोशी तोड़ ही दी। अब बस बहुत हो चुका, मैंने इस तबाही की पेशगोई की थी और सबको मुतम्बे किया था। सिंध में जिनके पास इख्तियार है उनकी समातें नाकिस, दायमी अंधे और बहरे हैं। इस नाअहलियत और निकम्मेपन ने कराची को बर्बादी की भेंट चढ़ा दिया। पूरा सिंध उजड़े दियार का मंजर पेश कर रहा है। इस सफाक बेअमली को मजीद गवारा नहीं कर सकता। अली जैदी का ट्वीट। सैनेट में कराची में बारिशों से होने वाली तबाहकारियों की बाज़गश्त। चेयरमैन सैनेट कहते हैं कि कराची ने हमेशा हर आफत में बाकी सूबों का साथ दिया। बाकी 3 सूबे भी कराची के अवाम की मदद करें। मुशाहिदुल्लाह बोले, कराची डूब चुका है, लोगों को इमदाद रसी की ज़रूरत है। PTI के 14 MNA कराची से हैं। अवाम की दाद रसी वहाँ से मुंतखब नुमाइंदों को करनी चाहिए। हुकूमत का नवाज शरीफ के सिवा कोई काम नहीं। आर्मी चीफ का कराची में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन के लिए कराची कोर को हुक्म दे दिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की लोगों की मदद के लिए कराची कोर को फ्लड रिलीफ ऑपरेशन फौरी शुरू करने की हिदायत। कराची में बारिशों से मुतासरा इलाकों में पाक फौज का रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन जारी। आर्मी इंजीनियर्स हैवी मशीनरी और प्लांट्स के जरिए मलीर नदी पर पानी का बहाव रोकने में मसरूफ। रावलपिंडी में भी बारिश का सिलसिला जारी। बारिश के बाइस नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। सबसे ज्यादा बारिश गोलड़ा में 34 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। चकलाला और H8 में सबसे कम 19 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बरसाती पानी से नाला लई की सतह कटारियां पर 6 फुट और गवाल मंडी पर 4 फीट तक बुलंद हो गई। वासा हुक्काम नशेबी इलाकों से पानी निकालने में मसरूफ। लाहौर में भी बादलों के डेरे, मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से मौसम खुशगवार। बारिश के बाइस मुख्तलिफ फीडर स्ट्रिप करने से बिजली की सप्लाई मुअत्तल। बारिश के बाइस नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी बारिश रिकॉर्ड की गई। आज़ाद कश्मीर के बेशतर इलाकों में भी बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी। मुजफ्फराबाद, कोटली, नीलम और जहलम वैली में बाज़ मकामात पर लैंड स्लाइडिंग से राबिता सड़कें बंद। बारिश से आज़ाद कश्मीर के ज़ेरी इलाकों में मौसम खुशगवार और बालाई इलाकों में सर्दी शुरू हो गई। शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात नाकाम थी। काबीना का फैसला है नवाज शरीफ को वापस लाया जाए। मेरे ख्याल में नवाज शरीफ वापस नहीं आएंगे। अभी तक हमारा बरतानिया से कैदियों की वापसी का मुआहिदा नहीं हुआ। वज़ीर रेलवे शेख रशीद का तकरीब से खिताब। बोले FATF पर हुकूमत को शिकस्त नहीं हुई बल्कि अपोजिशन में नाकाब हुई। कराची और लाहौर डूबा हुआ है, लोग अरकान असम्बली को बद्दुआएं दे रहे हैं।
وفاقی وزیر سائنس فواد چودھری کہتے ہیں کہ 70 اور 80 کی دہائی میں غلطیوں کی سزا بھگتنی پڑ رہی ہے، میری بات مانتے تو نواز شریف کو جانے ہی نہ دیتے۔ مریم نواز اتنی اہم نہیں کہ انہیں کابینہ میں زیر بحث لایا جائے۔ حکومت گرانے میں ایک ہی آدمی سنجیدہ ہے اور وہ ہے فضل الرحمان۔ مولانا کی جب سے دہاڑی بند ہوئی ہے ہر دروازے پر اپنا جلسہ لے کر پہنچ جاتے ہیں، انہیں چاہیے کہ کچھ سال اور صبر کریں۔ حکومت کا صرف ایجنڈا ہے کہ مخالفین کو نشانہ بنایا جائے۔ عمران خان سے کوئی این آر او نہیں مانگ رہا، انہوں نے شوگر مافیا کو این آر او دے دیا۔ حکومت کرپشن کی سب سے بڑی محافظ ہے، 1 سال ہو گیا نیب میرے خلاف ریفرنس دائر نہیں کر سکا۔ احسن اقبال کی عدالت پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو، بولے شراب کا پرمٹ دینا ٹھیک، کھیلوں کے گراؤنڈز بنانا کرپشن ہے، فیٹف کے نام پر ایک فیسسٹ ریاست نہیں بننے دیں گے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے نواز شریف کو برطانیہ سے پاکستان لانا مشکل کام قرار دے دیا۔ کہتے ہیں اپوزیشن کبھی ایک پلیٹ فارم پر جمع نہیں ہوگی، عوام حکومتی بیانی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق پناہ گاہیں بنا رہے ہیں، پناہ گاہ کا افتتاح کرنا میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ 15 لاکھ کا راشن پیکج کورونا کے دوران تقسیم کیا گیا۔ پاکستان منی لانڈرنگ کی وجہ سے گرے لسٹ میں آیا، اپوزیشن جماعتوں نے پاکستان کے مستقبل کو مقدم نہ رکھتے ہوئے قانون سازی نہیں ہونے دی، یہ لوٹ مار کا پیسہ بیرون ملک بھجواتے رہے، اپوزیشن کی لگائی گانٹھیں ہم دانتوں سے کھول رہے ہیں۔ فیاض الحسن چوہان کی پریس کانفرنس، بولے مان لیا کہ نواز شریف کی رپورٹس درست تھیں مگر اس کے بعد کیا علاج ہوا وہ تو بتائیں، جگ ہنسائی سے بہتر ہے کہ جیل میں آ کر قید ہو جائیں۔ احسن اقبال کے خلاف ناروال سپورٹ سٹی کرپشن کیس میں ریفرنس دائر نہ ہو سکا، احتساب عدالت نے کیس کی سماعت 22 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ نیب یہ بتائے کہ کب تک ریفرنس دائر کیا جائے گا، جج احتساب عدالت کا استفسار، جیسے ہی نیب ہیڈ کوارٹر سے منظوری ہوگی عدالت کو آگاہ کریں گے۔ نیب تفتیشی افسر کا جواب، عدالت نے ریفرنس دائر ہونے تک ملزمان کو مرضی سے سماعت میں آنے کی اجازت دے دی۔ شرجیل میمن اور دیگر کے خلاف آمدن سے زائد اثاثے بنانے کا ریفرنس 21 ستمبر تک ملتوی، احتساب عدالت کراچی نے نیب حکام سے ریفرنس میں شریک 2 مفرور ملزمان کی رپورٹ طلب کر لی۔ مفرور ملزمان میں کامران گل اور سیف اللہ لاہور شامل ہیں۔ ریفرنس میں سابق صوبائی وزیر شرجیل میمن سمیت تمام ملزمان ضمانت پر رہا ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں مشیر داخلہ اور احتساب شہزاد اکبر کو عہدے سے ہٹانے کی درخواست مسترد، عدالت نے شہزاد اکبر کو بطور مشیر نیب اور ایف آئی اے میں مداخلت سے بھی روک دیا۔ مشیر کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں کہ وہ نیب اور ایف آئی اے کے معاملات میں مداخلت کرے۔ مشیر کا عہدہ وفاقی وزیر کے برابر ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ یہ اختیار استعمال کر سکے، عدالت کے ریمارکس۔ ارشد پپو قتل کیس میں اہم پیش رفت، اے ٹی سی کراچی نے عزیر بلوچ اور دیگر پر ترمیمی فرد جرم عائد کر دی۔ عزیر بلوچ کا صحت جرم سے انکار، عدالت نے آئندہ سماعت پر استغاثہ کے گواہوں کو طلب کر لیا۔ عدالت نے عزیر بلوچ کی اہل خانہ سے ملاقات اور جیل مینول پر عمل درآمد سے متعلق سرکاری وکیل سے جواب طلب کر لیا۔ کیس کی مزید سماعت 14 ستمبر تک ملتوی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے امریکی ناظم الامور پال جونز کی الوداعی ملاقات، پاک امریکہ تعلقات، خطے میں امن و امان کی صورتحال سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ شاہ محمود قریشی نے پاک امریکہ تعلقات کو مزید مستحکم بنانے میں امریکی سفارتکار کی خدمات کو سراہا۔ پال جونز نے افغان مفاہمتی عمل اور خطے میں امن کے قیام کے لیے پاکستان کے مثبت کردار کی تعریف کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے لاہور میں 10 نئی پناہ گاہیں بنانے کی منظوری دے دی۔ عثمان بزدار کا پناہ گاہوں کے باہر نادار افراد کے لیے لنگر خانے کھولنے کا بھی فیصلہ، کہتے ہیں کہ نئی پناہ گاہیں کرائے کی عمارتوں پر بنائی جائیں گی، مرحلہ وار پناہ گاہوں کا دائرہ کار بڑے شہروں تک بڑھایا جائے گا۔
منشیات کے عادی افراد کی بحالی کے لیے مراکز قائم کیے جائیں گے۔ سابق حکومتوں نے لاچار طبقے کی فلاح کے بارے میں نہ سوچا نہ کچھ کیا۔ پوری دنیا میں کرونا نے پنجے گاڑ لیے، متاثرہ افراد کی تعداد 2,40,00,000 سے بڑھ گئی، ہلاکتوں کی تعداد 8,23,000 سے تجاوز کر گئی۔ امریکہ میں مرنے والوں کی کل تعداد 1,82,000 سے زائد، برازیل میں 1,16,666، برطانیہ میں 41,449، اٹلی میں 35,445، اسپین میں 28,924، فرانس میں 30,544، میکسیکو میں 61,450، بھارت میں 59,612، ایران میں 20,901 اور روس میں 16,568 افراد جان لیوا وائرس سے ہلاک۔ کرونا کے پاکستان پر وار جاری، مزید 12 افراد جاں بحق، مرنے والوں کی کل تعداد 6,267 تک پہنچ گئی، متاثرہ افراد 2,94,193 ہو گئے۔ سندھ میں سب سے زیادہ 1,28,676 کیسز رپورٹ، پنجاب میں 96,466، خیبر پختونخوا میں 35,831، اسلام آباد میں 15,546، بلوچستان میں 12,664، گلگت بلتستان میں 2,745 اور آزاد کشمیر میں کیسز کی تعداد 2,265 ہو گئی ہے۔ نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں نیول چیف ایڈمرل ظفر محمود عباسی کی زیر صدارت کمان اینڈ سٹاف کانفرنس کا انعقاد، فیلڈ کمانڈرز کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ کانفرنس میں سیکیورٹی صورتحال، پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں اور جوانوں کی تربیتی اور فلاحی امور کا جائزہ لیا گیا۔ امیر البحر نے جدید ٹیکنالوجی سے پاک بحریہ کی صلاحیتوں میں اضافے اور آپریشنل تیاریوں کو سراہا۔